کراچی کا ڈیلی ویجز کا ملازم ہوں. اس دن جو میرے خلاف جو باتیں ہوئی جو ویڈیو بنی اس کی میں تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہوں گا. یہ باریک شخص جو آیا تھا میری ایمرجنسی کاؤنٹر جو بنا ہوا ہے ہمارے سپلی کے ایگزیمیشن فارم جمع کرانے کے لیے لائبریری میں, وہاں پر میری ڈیوٹی لگائی گئی تھی. تو میری وہاں ذمہ داری یہ تھی کہ مجھے کیش بھی دیکھنا تھا, ان کی سیکورٹی بھی پرووائڈ کرنا تھا. یہ شخص آئے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنی بیٹی کا فارم لے گئے. پہلے تو میں اس کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں, وہ صرف میل کاؤنٹر تھا, فی میل کاؤنٹر نہیں تھا. وہ اندر گھسنے کی کوشش کر رہا تھا, اندر کیش پڑا ہوا تھا. میں نے ان کو منع کیا کہ اندر آپ نہیں آ سکتے, الاؤ نہیں ہے, میری ڈیوٹی ہے. تو وہ مغالجات بکنے لگا, میرے گھر تک کی باتیں مجھے کرنے لگا کہ تمہیں آپ کی ایسی کروں ویسی کروں. پھر مجھے کہا آپ باہر نکلے, مجھے تیز چلانے کی کوشش کی. بہت حد تک میں نے اسے برداشت کیا, لیکن میں بھی انسان, میں بھی مجبور ہو گیا. اس کے بعد جو ہوا مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا, اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں. لہٰذا میں آپ لوگوں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ میری اس ویڈیو کو بھی شیئر کریں. والسلام.